नवरा कुलू बलहार सीना बिनूरे मारे सचे वासबता फ़ाद अम्बिया ही व औलिया بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائه المجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله العلي العظيم سلامات سب سے پہلے میں تمام علماء کرام کا آپ کے تمام منتظمین کا مؤمنین کا بے حد شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے مجھے آپ تمام کی زیارت اور آپ سے خطاب کرنے کی مہلت عنایت فرمائی پروردگار کا لاکھ لاکھ شکر ہے میرا پہلا اتفاق ہے حضرات میں دنیا بھر میں جاتا ہوں مسلسل سفر میں ہوں پچھلے کئی مہینے سے ابھی افریقہ سے واپس گیا تھا اور یہاں آیا ہوں چند گھنٹے صرف آرام ملا ہے لیکن جب ممبر پہ آتا ہوں تو خود بخود اپنے اندر تازگی محسوس کرتا ہوں ذکر محمد و آل محمد میں ایک ایسا اثر ہے جو انسان کو طاقت عنایت کرتا ہے اور جب میں اہل بیت علیہم السلام کا ذکر کرتا ہوں تو میں یہ محسوس نہیں کرتا کہ میں یہاں ہوں جہاں ہوں بلکہ یہ محسوس کرتا ہوں کبھی مدینے میں ہوں کبھی نجف میں ہوں کبھی کربلا میں ہوں جن کا ذکر ہوتا ہے محسوس یہ ہوتا ہے کہ وہیں سے طاقت محسوس ہو رہی ہے وہ طاقت عطا کرتے ہیں اذان کرام میں نے سورہ روم کی اس آیت کا انتخاب کیا تیسواں سورہ ہے تیسویں آیت اور اللہ اپنے حبیب سے ارشاد فرما رہا ہے کہ فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا کہ اے میرے حبیب یہی جو دین حنیف ہے اسی کی طرف اپنے رخ کو رکھیے یعنی دنیا کو حکم ہے کئی مرتبہ مخاطب ہم ہوتے ہیں لیکن خطاب پیغمبر سے ہوتا ہے اللہ اپنے حبیب کے ذریعے سے امت کو ان کی خطاب کرتا ہے فِطْرَتَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا اللہ نے اپنی فطرت پہ تمام مخلوقات کو خلق کیا ہے فطرت خدا کیا ہے یعنی اللہ نے ایک فطرت پہ خلق کیا جسے آپ انگلش میں نیچر کہتے ہیں عربی کی صلاح ہے اردو اور فارسی میں عربی ہی سے لی گئی ہے صلاح فطرت کہ انسان فطرت دین پہ پیدا ہوا ہے فطرت اسلام پہ پیدا ہوا ہے آئمہ سے سوال کیا گیا کہ یہ فطرت کیا ہے تو آپ نے فرمایا فطرت اللہ کو ایک ماننا فطرت ہے حبیب خدا کی ضرورت محسوس کرنا فطرت ہے آئمہ اہل بیت کا اپنے آپ کو محتاج سمجھنا فطرت ہے میں اپنے الفاظ میں پیش کر رہا ہوں اور اخلاقیات اچھے آداب کا اپنانا فطرت ہے سچ بولنا فطرت کا تقاضا ہے جھوٹ سے اجتناب کرنا فطرت کا تقاضا ہے میں ایک حدیث کی صرف اشارہ کر کے آگے بڑھوں گا یہاں تک کہ روز قیامت سوال کیا جائے گا کافر سے بھی مشرک سے بھی ٹھیک ہے تم تک دین نہیں پہنچا تھا لیکن کیا اپنے اندر فطرت کا تقاضا محسوس نہیں کرتے تھے عقل نہیں بتاتی تھی کہ سچ اچھا ہے جھوٹ برا ہے کیا فطرت نہیں بتاتی تھی جو مال تمہارا نہیں اسے چوری نہیں کر سکتے کیا فطرت نہیں بتاتی تھی کہ جس جان کو تم نے عطا نہیں کیا اس جان کو چھین نہیں سکتے
یہ فطرت کے تقاضے ہیں کہ انسان تمام گناہوں سے اجتناب کرے، فطرت کا تقاضا ہے. آئیے ذرا ایک ایسی حدیث جو حبیب خدا کی ہے، علماء کے سامنے جسارت کر رہا ہوں کہ شیعہ سنی تمام علماء نے اس حدیث کو قبول کیا ہے کہ حبیب خدا نے فرمایا کہ کل مولود یولد الہ فطرت الاسلام، ہر بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. سن رہے ہیں سب حضرات میرے ساتھ؟ ہر بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. وہ ابوان یحفظان یونصران یجنسان، یہ ماں باپ ہیں جو اسے یہودی یا نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں. شیعہ سنی تمام علماء نے اس حدیث کو قبول کیا، ماں باپ ہیں جو یہودی بنا دیتے ہیں، عیسائی بنا دیتے ہیں، جوئش بنا دیتے ہیں، کرسچن بنا دیتے ہیں یا مجوسی زورسٹرین بنا دیتے ہیں. ہر بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے، یہ ماں باپ کی تربیت کا اثر ہے جو کئی مرتبہ یہودی بنا دیتا ہے انسان کو، کئی مرتبہ عیسائی بنا دیتا ہے، مجوسی بنا دیتا ہے. گود کا بہت اثر ہوتا ہے، توجہ، گود کا بہت اثر ہوتا ہے. اللہ رسول خدا فرما رہے ہیں کہ انسان اس فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے، ہر بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے. ماں باپ کبھی یہودی بنا دیتے ہیں، کبھی عیسائی، کبھی مجوسی، تو گود کا اثر ہے جو انسان کو مختلف ادیان میں لے جاتا ہے، نہیں تو ہر بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. گود کا بہت اثر ہوتا ہے، تو پھر مانی ہے نا جناب ابو طالب کے گود کا اثر تھا. بہت پیارے انداز سے سن رہے ہیں اذان گرامی، اب یہ مانیے جناب ابو طالب کی گود کا اثر ہے کہ ان کا پلا کوئی عقیل بنتا ہے، کوئی جعفر، کوئی سید المرسلین بنتا ہے، کوئی سید الاولیاء. یہ گود کا اثر ہے کہ انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتا ہے. اور ایک اور جملہ کہتا چلوں کہ جناب سیدہ کی گود کا اثر ہے، کوئی سیدہ شباب اہل الجنہ بنتا ہے، کوئی سیدہ شباب اہل الجنہ اور کوئی سید الشہداء بنتا ہے، کوئی زینب کبریٰ، کوئی ام کلثوم. اگر کسی کنیز کو بھی تھوڑی تربیت کر دیں تو 40 سال قرآن سناتی ہے. گود کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے، تو انسان اس گود کو ہمیشہ سلام کرے جس نے اپنی اس گود سے رسول اسلام کو پال کے دیا ہے. تو جانے کے نامی یہ گود کا بہت اثر ہے، لیکن اللہ نے ہر انسان کو فطرت پہ خلق کیا ہے. فطرت توحید ہے، ہر بچہ توحید پہ پیدا ہوتا ہے. اب میں چند مثالیں دوں گا. ایک میں نے علمی موضوع لیا ہے، مجھے بتایا گیا تھا کہ مجمع انتہا علماء سے آشنا ہے اور آپ کی محبتوں کی نظر کر رہا ہوں، عقیدتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ ہر بچہ فطرت اسلام پہ. فطرت کیا ہے؟ توحید ہے، کبھی بھی کوئی توحید سے دور نہیں ہوگا. تو پوچھا، اب امام ائمہ جب جواب دیتے تھے سوال کا تو انسان کے اس علمی معیار کو دیکھنے کے بعد جواب دیتے تھے جیسا سوال کرنے والے کا معیار ہوتا تھا. تو کسی نے سوال کیا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، سوال کیا، کہا کہ مولا کوئی دلیل دیجئے کہ خدا ہے. تو امام نے شاگردوں کے سامنے سوال کیا اس سے، کہا پیشہ کیا ہے؟ کہا ملا ہوں، کشتی چلاتا ہوں دریا میں. تو امام نے کہا کہ اچھا یہ بتاؤ، کبھی ایسا ہوا کہ بھنور آ گیا ہو، سیلاب آ گیا ہو؟ کہا ہوتا ہی رہتا، میرا تو پیشہ یہی ہے، تو یہ تو سال میں ایک دو مرتبہ ایسا ہو ہی جاتا، بھنور آ جاتا ہے، سیلاب آتا ہے، کشتی تھپیڑے کھانے لگتی ہے. تو مولا نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ کبھی جب کشتی ڈوبنے لگے، کشتی سے گر گئے ہو، تو کبھی خیال آتا کہ کوئی ہے جو تمہیں بچا سکتا ہے؟ کا ہمیشہ یہ خیال آتا ہے کہ کوئی بچا سکتا ہے. کا وہ جو دل کی گہرائیوں میں پایا جاتا ہے نا، جو بچا سکتا ہے وہی خدا ہے. اگر بات پہنچ رہی ہو. تو اذان گرامی امام نے فرمایا کہ وہ جو دل کی گہرائیوں میں پایا جاتا ہے کہ ہاں وہ بچا سکتا ہے وہی خدا ہے. ایک اور آدمی نے سوال کیا، یہ دیکھیں یہ ملہ تھا، دوسرا سوال کرتا ہے، وہ ہے یونان کا بہت بڑا طبیب، اس زمانے کا ڈاکٹر کہہ لیجئے. تو اب قابل آدمی ہے، آتا ہے یونان سے اٹھ کے، کہا کہ فرزند رسول بہت آپ کا نام سن کے آیا ہوں، بہت زیادہ آپ کی تعریف سنی ہے، خدا کو نہیں مانتا، کوئی دلیل دیجئے. دوبارہ امام نے کہا پیشہ کیا ہے؟ کہا طبیب ہوں. توجہ سے سنیے گا جانے گرامی. کہا امام نے تجربہ کیسے کرتے ہو؟ کہا جانوروں سے، مختلف جانوروں کے اوپر تجربات کرتا ہوں جیسے آج بھی زمانے میں ہوتے ہیں. تو کہا دوائیں بناتا ہوں پرندے اور جانوروں کو. امام نے کہا تم نے کبھی غور کیا کہ تمام جانوروں کا انڈا، پرندوں کا جو انڈا دیتے ہیں وہ ایک ہی جیسا لگتا ہے، زردی ہوتی ہے، سفیدی ہوتی ہے، اور اس کے اوپر ایک شیل ہوتا ہے، ایک جلد ہوتی ہے. کہ جب اس جلد کو کھولو گے اندر وہی زردی اور وہی سفیدی نظر آتی ہے، تمام انڈوں میں وہی زردی ہے، وہی سفیدی ہے، لیکن جب اس میں سے مختلف پرندوں کے بچے نکلتے ہیں
اسی زردی اور سفیدی سے کبھی مور جیسا پرندہ نکلتا ہے جس کے کئی رنگ ہوتے ہیں، کبھی مرغی کا بچہ چوزا ہے، کبھی کبوتر کا ہے، کہ ہر پرندے کے الگ الگ اثر ہیں، پر بھی الگ الگ ہیں، زبانیں بھی الگ الگ ہیں، بولیاں بھی الگ الگ، کہ وہی زردی وہی سفیدی بنانے والا اتنی قدرت رکھتا ہے کہ اسی زردی سے کبھی مور کو پیدا کرتا ہے، کہا اور ان کی فطرت بھی الگ الگ ہے، فطرت کا لفظ امام نے استعمال کیا، کہا فطرت بھی الگ الگ ہے، کہا بطخ کا بچہ پیدا ہوتا ہے کبھی پوچھتا نہیں ہے اماں آپ فوراً ہی دریا کے اندر اتر گئی ہیں، میں تو ابھی پیدا ہوا ہوں، کہا فطرت ایسی ہے، اللہ نے اس کی ایسی بنائی ہے کہ پیدا ہوتے ہی ماں کے ساتھ چلنے لگتا ہے، کہا تمہیں خیال نہیں آتا کہ قدیر ہے وہ خدا، علیم ہے وہ خدا جس نے اس انڈے کے اندر یہ تاثیر پیدا کی ہے، جب ایک مرتبہ تڑپنے لگا، ایک مرتبہ اس نے تڑپ کے سوال کیا، کہ یہ ساری باریکیاں میرا تو کام ہے میں نے پھر بھی غور نہیں کیا تھا، آپ کیسے جانتے ہیں، کہ اس خدا جس نے وہ ساری تاثیریں رکھی ہیں مجھے اپنی حجت بنا کے بھیجا، میں حجت خدا ہوں، حجت اللہ ہوں، اس لیے ان تمام چیزوں کو جانتا ہوں۔ اجانے گرامی، جیسا انسان سوال کرتا تھا امام اس طرح سے جواب دیتے تھے، اس کی عقل کو فہم و فراست کو دیکھتے ہوئے، تو فطرت انسان کے وجود میں پائی جاتی ہے، انسان کے ذہن میں ہے۔ وقت نہیں ہے، یہ شرع کا موضوع ہے، تو میں تیزی سے تمام عقائد کو پیش کروں گا، اگر چلتے رہیں گے میرے ساتھ تو جانے گرامی یہ ہے توحید۔ اب میرے اپنے عقیدے کے حساب سے خود عدل بھی ہماری فطرت میں پایا جاتا ہے، کہ اللہ کو عادل ماننا اور خود عدالت کی رعایت کرنا، مراعات کرنا کہ انسان عادل بنے۔ کیوں کہہ رہا ہوں کہ یہ فطرت کا تقاضا ہے؟ جانے گرامی، ایک لفظ ہے ظلم، ظلم، کسی بھی آپ مکتب میں چلے جائیں، کسی بھی مذہب میں چلے جائیں، کسی بھی دین میں چلے جائیں، حتیٰ ایسے لوگوں کے پاس چلے جائیں جو خدا کو نہیں مانتے، جو ایتھیسٹ ہیں، ایسے لوگوں کے پاس چلے جائیں جو کسی دین کو نہیں مانتے، ان سے بھی سوال کریں گے تو ایک بات کہیں گے، ظلم برا ہے اور عدل و انصاف اچھا، عدل اچھا ہے، عدالت بالکل درست ہے، اچھی۔ آپ جتنی بھی اور اچھے الفاظ ہیں نا، ان کی تعریف میں جائیں گے تو کہیں نہ کہیں اختلاف ہو جائے گا، توجہ کیجیے گا میرے ساتھ۔ جیسے مثال کے طور پہ سفر کر رہے ہیں آپ، اور ٹرین کا سفر ہے مثال کے طور پہ، سارا سے مثال دے رہا ہوں، آپ دیکھتے ہیں کہ ایک والد اپنے بچوں کے ساتھ سفر کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے چار بچے ہیں، بچے بے انتہا شرارتی ہیں، کوئی بچہ آتا ہے کسی کے اینک اتار لیتا ہے، کسی سے اخبار چھین لیتا ہے، کسی کے کھانے کے اندر جا کے فوراً ساتھ بیٹھ جاتا ہے، تمام افراد شاکی ہیں اور بہت ہی برا محسوس کر رہے ہیں کہ یہ آدمی کس قسم کا آدمی ہے، اپنے بچوں کو روکتا نہیں، لیکن کسی کی ہمت نہیں ہو رہی کہ جا کے ٹوک دے۔ ایک آدمی اٹھتا ہے، کہتا ہے کہ بھائی آپ اپنے بچوں کو روکتے نہیں ہیں، بچے بھی انتہا شرارتی ہیں، تو فوراً آنکھوں میں آنسو لے کے آتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے بچوں کی ماں یعنی میری زوجہ کا انتقال ہو گیا، اور مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں ان بچوں کو بتاؤں کیسے کہ ان کی ماں کا انتقال ہو گیا۔ اب وہی افراد جو تمام افراد ان بچوں کو غصے کی نگاہ سے دیکھ رہے تھے، سب محبت کی نگاہ سے دیکھنے لگے، پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں۔ انسان کو جب حالات بدل جاتے ہیں تو وہی جو ایک انسان اسے برا سمجھ رہا ہوتا ہے، اسی شے کو اچھا سمجھنے لگتا، پتہ نہیں بات میں پہنچا پایا ہوں یا نہیں پہنچا پایا۔ میں ایک آپ کو بتاؤں کہ ایک آدمی نے چوری کی، آپ سب کہیں گے اس کو سزا ملنی چاہیے، آدمی برا ہے، لیکن اگر بتاؤں اس کے بچے بھوک سے مر رہے تھے تو آپ فوراً کہیں گے کہ نہیں سزا نہیں ملنی چاہیے، ہاں غلط کیا ہے، چوری کی ہے، لیکن سزا نہیں ملنی چاہیے، بچے بھوک سے مر رہے تھے۔ عزیزان گرامی، ہم جتنی بھی تعریفیں جتنی ڈیفینیشنز بنائیں گے نا، تو ہر جگہ پہ ہماری ڈیفینیشن حالات واقعہ سے بدل جائے گی۔ پتہ نہیں بات پہنچی یا نہیں پہنچی، میں نے صرف دو مثالیں دی ہیں، میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں تفصیل میں جا سکوں۔ جتنی بھی چیزیں ہیں دنیا کے اندر، ہر چیز کی اگر حالات و واقعات بدل جائیں تو ڈیفینیشن بدل جائے گی، آپ کی تعریف بدل جائے گی، لیکن دو چیزوں میں کبھی بھی کسی بھی موقع پہ ڈیفینیشن نہیں بدلے گی، وہ ہیں دو چیزیں، ظلم و عدل۔ کسی بھی مکتب میں کسی بھی حالت میں ظلم برا ہے، اور کسی بھی مکتب میں کسی بھی حالت میں عدل اچھا ہے۔ عزیزان گرامی، تو پھر فطرت کا تقاضا ہے نا کہ عدالت کو جز مانا جائے۔ میں پتہ نہیں پہنچا پا رہا ہوں یا نہیں، میں نے آپ سے کہا میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں ساری چیزوں کو پیچوں۔ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، میٹھے کو سب اچھا سمجھتے ہیں، لیکن اگر آپ کہیں کہ اس آدمی کے لیے نقصان دہ ہے، اسے شوگر ہے یا ڈائبیٹک ہے، تو آپ فوراً کہیں گے کہ نہیں، میٹھا اس کو نہیں کھانا چاہیے۔ تلخ چیز کو ہر آدمی برا سمجھتا ہے، بٹر ہے، تلخ،
لیکن اگر کہیں نہیں دوا ہے اس کے لیے مفید ہے, آپ کہیں گے نہیں اب یہ اچھی چیز ہے. ہر چیز کی ڈیفینیشن بدل جائے گی, لیکن عدل کی اور ظلم کی ڈیفینیشن جہاں چلے جائیں گے وہی رہے گی. ہر انسان کہے گا عدل اچھا. ہماری فطرت کا تقاضا ہے کہ عدل کو اپنے دین کا, عقل کا, فطرت کا جز مانا جائے. اگر بات پہنچ گئی ہو اور تفصیل مزید ضرورت تو نہیں ہے. اذانِ گرامی یہ 6 گھنٹے کے میرے لیکچرز ہیں صرف عدل کے اوپر انگریزی کے اندر, اس کا میں نے 6 منٹ کے اندر خلاصہ کیا. میں حقیقتاً پہنچا نہیں سکتا لیکن کوشش یہی ہے کہ بات پہنچ جائے. فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کو عادل مانا جائے اور ہم اپنی زندگیوں کے اندر عدالت کی رعایت کریں, مراعات کریں. بات واضح ہو گئی ہے اذانِ گرامی؟ کہیں گے تو میں آگے بڑھ جاؤں. اذانِ گرامی نبوت کی وحی کی, انسان فطری طور پہ پیدائشی طور پہ کنجکاو ہے, یعنی اس کے اندر ایک کیوریوسٹی پائی جاتی ہے. انگلش میں کیوریوسٹی کہتے ہیں, کنجکاوی فارسی کی صلاح ہے. تجسس پایا جاتا ہے, جاننا چاہتا ہے بچہ, ہر چیز جاننا چاہتا ہے. آیا کوئی عالم غیب ہے؟ اچھا اگر عالم غیب ہے کہ ہمارا رابطہ برقرار ہو سکتا ہے, اور اس رابطے کا نام کیا ہے جو رابطہ برقرار کرے گا؟ اذانِ گرامی یہ جو تجسس پایا جاتا ہے نا, یہ انسان کو خدا تک لے جا رہا ہے, لیکن وہ تجسس انسان کو نبی کے ذریعے خدا تک لے کے جاتا ہے. اگر بات پہنچ گئی ہو, میں تمام اصول دین, شیعہ اصول دین فطرت کے تقاضوں سے عقلی دلیلوں سے ثابت کر رہا ہوں. کوئی آیت, صرف یہ آیت کے ضمن میں کوئی اور دلیل نہ قرآن سے پیش کر رہا ہوں نہ حدیث سے, صرف صرف عقل سے ثابت کر رہا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی اصول دین ہیں, پانچوں اصول دین, یہ فطرت کے تقاضوں کے عین مطابق. نبوت کی ضرورت انسان کی فطرت میں پائی جاتی ہے کہ ہاں کوئی ایسا نبی ہو اور وہ معصوم ہو. معصوم کیوں ہو؟ اگر گنہگار ہوگا, خطاکار ہوگا تو ہمیشہ اس پہ شک رہے گا, آیا پہلے غلطی کر چکا ہے یا آئندہ غلطی کرنے والا. جو اللہ کی طرف سے آئے اسے ایسا ہونا چاہیے کہ کبھی اس پہ شک نہ ہو. جس پہ شک ہو وہ خدا کا نمائندہ نہیں ہو سکتا, میرا اور آپ کا نمائندہ ہو سکتا. اذانِ گرامی آج دنیا بھر میں الیکشن ہو رہے ہیں, یہ سال کئی ملکوں میں الیکشن کا سال ہے, تو بحثیں ہو رہی ہیں کہ جو جس کو ہم ووٹ دینا چاہیں گے اس کو کوئی اس کا سابقہ کرمنل بیک گراؤنڈ نہیں ہونا چاہیے, کوئی پیسوں کی امبیزلمنٹ نہ ہو, اس کا کوئی جرم نہ ہو, خطاکار نہ ہو. یہ چند سال کے لیے ہماری طرف سے پارلیمنٹ کا ممبر بنے گا, یہ چند برس کے لیے ہمارا نمائندہ ہوگا پارلیمنٹ میں. جو ہمارا نمائندہ ہو چند سال کے لیے, 4 سال 5 سال کے لیے ہمارا نمائندہ ہو. ہم کہتے ہیں کہ وہ تعلیم یافتہ ہونا چاہیے, اس کا کوئی گناہ نہیں ہونا چاہیے, بڑا امبیزلمنٹ نہیں ہونا چاہیے, اسے عادل ہونا چاہیے. عزیزانِ گرامی جو ہمارا 4-5 سال کا نمائندہ ہو اسے ایسا ہونا چاہیے, اور جو خدا کا نمائندہ ہو. تو ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جو خدا کا نمائندہ ہو اسے علم لدنی کا مالک ہونا چاہیے, اسے عصمت کبریٰ کا مالک ہونا چاہیے. تو اب انبیاء علیہ السلام عصمت صغریٰ کے مالک ہیں, 14 معصومین علیہ السلام عصمت کبریٰ کے مالک ہیں. تو ہم نے اب تک دلیل دی ہے کہ نبی بھی اللہ کا نمائندہ معصوم ہو, علم الہی سے اس کا رابطہ ہو. اب امامت پہ بھی ایک آدھ دلیل پیش کرنا چاہ رہا ہوں, اگر آپ لوگ سننا پسند فرمائیں گے. صلوات پڑھیں گے اہل بیت المسلم. میرے حساب سے تھوڑی سی گرمی ہے تو اس لیے مجھے مسلسل پیاس لگے گی. اذانِ گرامی آئیے ذرا دلیل پیش کر رہا ہوں آپ کے لیے امامت سے متعلق, اور یہ بھی امام جعفر صادق علیہ السلام کے ایک شاگرد سے. توجہ ہے میرے ساتھ سب لوگوں کی؟ امام کے ایک شاگرد ہیں شام, آپ نے واقعہ سن رکھا ہوگا, مجھے صرف نتیجہ نیا دینا. تو اذانِ گرامی مشہور و معروف واقعہ, حضرت ہشام نے حکم 18 برس کے ہیں, امام کے سب سے جو کم سن شاگرد تھے ان میں سے ایک شاگرد حضرت ہشام ہے. امام مسجد نبوی میں درس دے رہے ہیں صادق آل محمد. درس کے دوران بار بار سر اٹھا کے دیکھتے ہیں کہ وہ ابھی تک آیا نہیں. اب شاگرد جو موجود ہے وہ محسوس کر رہے ہیں کہ مولا کون نہیں آیا, کب بس ابھی آنے والا. اپنی محبت کا اظہار فرما رہے ہیں, جانتے ہیں کب آئے گا, لیکن بتا رہے ہیں دیکھو میں امام ہوتے ہوئے کسی کے انتظار میں ہوں. جیسے جناب امیر المومنین سے متعلق ملتا ہے کہ اکثر کوفے میں دیکھا گیا کہ جناب امیر سوال کر رہے تھے, میں سے متمار کو تو نہیں دیکھا, میں سے متمار کہاں پہ ہے؟ کہ مولا وہی مسجد کوفہ کے دروازے کے سامنے کھجور بیچتا ہے, خربوزہ بیچتا ہے, وہیں بیٹھا ہوگا. بھائی جب سب جانتے ہیں تو کیا مولا نہیں جانتے تھے کہاں بیٹھا ہوگا؟ وہ جو تمام عالم کو جانتے ہیں کہ وہ نہیں جانتے وہ کہاں بیٹھا ہوگا.
یہ امام کا بار بار پوچھنا بتا رہا ہے کہ صرف میسم کو مجھ سے محبت نہیں ہے، مجھے بھی میسم سے بہت محبت ہے. کہاں کہ میں یہ محبت کا اظہار ہے. چلے امام علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ ابھی تک آیا نہیں، اچانک دیکھا کہ اتنے میں ہشام آ گئے. حضرت ہشام جیسے آئے، مولا کھڑے ہوئے اپنی ابا اتار کے حضرت ہشام کو پہنائے. جیسی ابا پہنائی تو وہ کہا نہیں مولا، میری اتنی جرت نہیں کہ میں آپ کی ابا اڑوں، کا میرا حکم ہے. ایک مرتبہ تمام شاگردوں نے دیکھا کہ مولا ہم نے ہزاروں احادیث یاد کی ہیں، ہشام ہی کو اتنا کیوں نواز رہے ہیں آپ؟ ان کی بھی داڑھی بھی پوری نہیں آئی تھی، بہت جوان تھے. مولا نے کہا تم سب میرے دین کا دفاع کرتے ہو اور یہ ہماری امامت کا دفاع کرتا ہے. یہ جہاں جاتا ہے ہماری اہل بیت علیہ السلام کی امامت و ولایت کا دفاع کرتا. ایک مرتبہ امام مخاطب ہوئے، کہا کہ بتاؤ ابھی تم دمشق گئے تھے، دمشق میں تم نے کیا کیا؟ کہ مولا جب آپ کے سامنے آتا ہوں ہر جگہ جا کے مناظرہ کر لیتا ہوں، آپ کے سامنے لب کھولنا میرے لیے مشکل ہو جاتا. دیکھیں معرفت کتنی ہے کہ امام کے سامنے بولنا مشکل کام ہے. کہ مولا آپ کے سامنے نہیں بول سکتا. کہا میں حکم دیتا ہوں، بتاؤں کہ تمہارا بھی مناظرہ جو ہوا تھا عمر کے ساتھ وہ کیا ہوا تھا. واقعہ میں نے آپ سے کہا نا کہ آپ کے ذہنوں میں ہوگا، علماء سے آپ نے سنا ہوگا، صرف ایک نیا نتیجہ پیش کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا. ایک مرتبہ مخاطب ہوئے، کہا مولا عمر نے دمشق کے ممبر پہ ایک مرتبہ کہا کہ جو پوچھنا سلونی سلونی قبل تفقدنی، جو پوچھنا پوچھ لو اس سے پہلے کہ مجھے کھودو. یہ مولا کا جملہ، امیر المؤمنین کا جملہ، جو پوچھنا ہے پوچھ لو. اچھا جس جس کا دماغ خراب ہوا وہ مولا ہی کے مقابلے میں آ گیا. میں جملہ تو کہہ گیا. ہر کے بالی در افتاد در افتاد، فارسی کا مصرعہ ہے، شعر ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو بھی علی کے مقابلے میں آیا ہے وہ منہ کے بل زمین پہ گرا. ایک مرتبہ عامر نے بھی کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو اس سے پہلے کہ تم مجھے کھو دو. ہشام حضرت ہشام کہنے لگے میں کھڑا ہوا مولا. میں نے کہا کہ اچھا جو پوچھنا ہے پوچھ لو. کہا یہی تو میں نے کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو. اچھا بتاؤ تمہاری آنکھیں ہیں؟ وہ 70 برس کا بہت بڑا عالم تھا، اس نے کہا کیسا سوال ہے یہ، تم دیکھ بھی رہے ہو میری آنکھیں اور پھر سوال کر رہے ہو؟ کہا میں تو بچہ ہوں، بچکانا سوال کروں گا؟ یا تو تم کہو کہ یہ تمہارا حق نہیں بنتا کہ کہو جو پوچھنا ہے پوچھ لو. یا کہو تمہارا حق نہیں ہے کہ جو پوچھنا ہے پوچھ لو، یا پھر جواب دو جو میں سوال کروں. کہا نہیں میں کہنا چاہتا ہوں سلونی سلونی قبل تفقدونی، جو پوچھنا ہے پوچھ لو. کہا پھر جواب دو، جو سوال کروں میں تو ایسے ہی سوال کروں گا کیونکہ میں تو نادان ہوں. کہا اچھا ہاں میری آنکھیں ہیں. کہا بتاؤ آنکھوں سے کیا کام کرتے ہو؟ کہا آنکھوں سے دیکھتا ہوں. کہا تمہارے کان ہیں؟ کہا یہ کیسا سوال ہے، دیکھ رہے ہو کہ میرے کان ہیں؟ کہا میں نے کہا نا ایسے ہی سوال کروں گا. ہاں کہا میرے کان ہیں. کہا کانوں سے کیا کام کرتے ہو؟ کہا کانوں سے سنتا ہوں. کہ ناک ہے؟ کہا ہاں. کہ کیا کام کرتے ہو؟ کہا سونگھتا ہوں. کہا زبان ہے؟ کہا ہاں زبان ہے. زبان سے کیا کام کرتے ہو؟ کہا چکھتا ہوں بولتا ہوں. کہا ہاتھ ہیں؟ کہا ہاں ہاتھ ہیں. کہا ہاتھوں سے کیا کام کرتے ہو؟ کہا محسوس کرتا ہوں. بھائی حواس خمسہ ہیں، 5 سینسز ہیں، سب نے اتنی ہی لکھی ہیں. انہوں نے 5 حواس سے متعلق سوال کیا، پھر سوال کیا کہا تمہارا دماغ ہے؟ کہا ہاں دماغ ہے. کہا دماغ سے کیا کام کرتے ہو؟ کچھ دیر سوچنے لگا. کہا جب آنکھوں سے دیکھتا ہوں نا تو دماغ تصدیق کرتا ہے کہ ہاں وہی دیکھا ہے جو دیکھا ہے، کچھ اور نہیں دیکھا. کانوں سے جب سنتا ہوں تو دماغ تصدیق کرتا ہے وہی سنا ہے جو سنا ہے، کچھ اور نہیں سنا. جو ناک سے سونگھتا ہوں دماغ تصدیق کرتا ہے. زبان سے جو چکھتا ہوں بولتا ہوں دماغ تصدیق کرتا ہے. ہاتھ سے جو محسوس کرتا ہوں دماغ تصدیق کرتا ہے. کہا اچھا تو تم مجھے یہ بتانا چاہ رہے ہو کہ تمہارے 6 فٹ کے وجود کے اندر تمہارا جو دماغ ہے وہ امام کا کام کرتا ہے؟ بھئی جب تمہارے 6 فٹ کے وجود کو امام کی ضرورت ہے تو کیسے ممکن ہے اتنی بڑی کائنات خدا خلق کرے اور اسے امام کی ضرورت نہ ہو؟ بھئی عقل کا تقاضا یہ ہے کہ انسان اس پوری دنیا کی حجت کو مانے، امام کو مانے. یہ عقلی تقاضا ہے، فطری تقاضا ہے. تو اب جو فطرت کو مانتا ہوگا وہ امام کو ضرور مانے گا. فیضان گرامی، ہماری فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم امام کو مانیں اور اسے معصوم مانیں، اسے معصوم. تفصیل میں نہیں جا سکتا قیامت کے لیے بھی، صرف ایک عقلی دلیل لے کے آگے بڑھوں گا، پھر اس کے بعد اخلاقیات کے متعلق چند جملے پیش کروں گا. مجھے نہیں معلوم کتنی دیر مجلس کے لیے ہے میرے پاس، یا کتنی دیر پڑھ سکتا ہوں. چلیں وہ کہہ رہے ہیں پڑھیے. تو آئیے فیضان گرامی، ایک دلیل صرف معاد پہ، قیامت پہ. اگر موت نہ ہو، حساب کتاب نہ ہو، تو پھر اتنے افراد خلق کیے گئے ہیں. صدام نے 2.7 ملین، دو یعنی ملین اور 7 لاکھ، یعنی 27 لاکھ لوگ قتل کیے اور ایک مرتبہ پھانسی دے دی گئی.
کیا 27 لاکھ لوگوں کی ایک مرتبہ پھانسی دے دی جائے کافی ہے؟ اور سید الشہداء نے آج تک جتنے بھی انسان آنے والے ہیں, مسلمان ہو رہے ہیں شیعہ ہو رہے ہیں, وہ سب کے سب محمد و آل محمد کے مقروض ہیں. تو جتنا بھی ان کو اللہ دے دے وہ کم ہے, کیونکہ انہوں نے اتنا بڑا انسانیت پہ, اللہ کی ساری مخلوقات پہ احسان کیا کہ آج تک جو شیعہ ہو رہا ہے وہ حسین کا مدیون. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ہے, جو شیعہ ہو رہا ہے وہ امام حسین کا مقروض ہے کہ بھئی ان کی وجہ سے لوگ شیعہ ہو رہے ہیں. کروڑوں افراد دنیا میں, 30-40 کروڑ زیادہ افراد اس وقت ایک وقت میں موجود ہیں. تو ایک مرتبہ جنت میں بھیج دینا کافی نہیں ہے, کچھ اور ہونا چاہیے. دین صدام کو ایک پھانسی ہو جائے یہ کافی نہیں ہے, 27 لاکھ لوگوں کا مقروض ہے. تو کوئی دن ایسا ہونا چاہیے جہاں سب کا حساب کتاب ہو, اسی کو قیامت کا دن کہا جاتا ہے. عقلی دلیل سے ثابت ہے, فطری تقاضا ہے کہ کوئی قیامت کا دن ہو جہاں سب کا حساب کتاب ہو, ماننے والے جنت میں جائیں, منکرین جہنم میں جائیں. میدان گرامی یہ تقاضا ہے, فطری تقاضا ہے کہ ایک ایسا دن ہونا چاہیے. آئیے ذرا اب میں چند اخلاقیات کو پیش کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ لوگ سننا پسند فرمائیں. میدان گرامی فطری تقاضا ہے کہ انسان سچ بولے, جھوٹ سے اجتناب کرے, اور فطری تقاضا ہے کہ انسان مظلوم سے محبت رکھے, یتیموں کے کام آنا چاہے, یتیم پروری کرے. حبیب خدا فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے ایک یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھا تو جتنے بال اس کے ہاتھ تلے آئیں گے اتنے گناہان کبیرہ اور صغیرہ اس کے معاف ہو جائیں گے. اور اچھا یہ دوسری حدیث صحیح بخاری میں بھی ہے, شیعہ سنی کتابوں میں ہے کہ کافل الیتیم کا ہاتھ ہے معیہ فی الجنہ, یتیم کی کفالت کرنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے یہ دو انگلیاں ساتھ رہتی. صحیح بخاری میں ہے, صحیح بخاری میں اس مقام پہ بالکل صحیح ہے کہ حبیب خدا فرما رہے ہیں یعنی یتیم کی کفالت, کافل الیتیم کا ہاتھ ہے معیہ فی الجنہ, یتیم کی کفالت کرنے والا, یتیم کو پالنے والا, فوسٹر کرنے والا, یتیم بچے کو پالنے والا. بھائی کچھ لوگ پہنچ گئے ہیں, مجھے سارے مجمع کی توجہ چاہیے. حبیب خدا فرماتے ہیں یتیم کو پالنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں. بھائی ایک عام یتیم کو پالنے والا, ایک عام یتیم کو پالنے والا رسول خدا کے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں. اور جس نے کائنات کے سب سے عظیم یتیم محمد مصطفیٰ کو پالا ہو اس ابو طالب سے متعلق کیا خیال ہے؟ حضرت گرامی کائنات کے سب سے عظیم یتیم محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان کو پالنے والے ہیں حضرت ابو طالب. مجھے تعجب ہے مسلمانوں پہ, ماننے پہ آتے ہیں تو ایک عام یتیم کے پالنے والے کو جنتی مانتے ہیں, اور نہیں ماننے پہ آتے تو حبیب خدا کو پالنے والے سے متعلق نہیں مانتے. ایک اور جملہ کہہ رہا ہوں اذان گرامی, مسلمان ایسا ہے سننے پہ آتا ہے تو کان میں کہیں بات سن لیتا, کہ حبیب خدا نے کان میں کہا. بھائی جب کان میں کہا تو تم نے کیسے سنا؟ جب کہا, جب انسان کان میں کہتا ہے نا تو سرگوشی کرتا ہے, وسپر کرتا ہے, دھیمے الفاظ سے کہتا ہے. اللہ کے نامی جب آہستہ کہا جاتا ہے اسے سننا بڑا مشکل ہوتا ہے, لیکن سننے پہ آتے ہیں تو کان میں کہیں بات سن لیتے ہیں, اور نہیں سننے پہ آتے تو غدیر میں چیخ چیخ کے اعلان کر رہے ہیں. توجہ فرمائے, سننے پہ آئے تو کہان میں کئی بات سن لیں, نہ سننے پہ آئے تو غدیر میں چیخ چیخ کے اعلان ہو رہا. اور کچھ افراد تو یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ بھی کون تھے تم نے سنا نہیں, دور تھے دیکھا تو ہوگا. کہنے نور بہت زیادہ تھا, عربی میں روشنی کو نور کہا جاتا ہے. اب مجھے نہیں معلوم دن کا وقت تھا, سورج کا نور زیادہ تھا یا علی کے چہرے کا نور زیادہ تھا. گرامی اب یہ فطرت کا تقاضا ہے کہ انسان یتیم پروری کرے, مظلوموں کے کام آئے. انسان کی فطرت کا تقاضا ہے کہ جب حق کو سنے سمجھے تو اس کی پیروی کرے. فطرت کا تقاضا ہے کہ انسان جب حق کو سن لے تو پھر حق کی پیروی کرے, اور افراد وہ اپنی فطرت کو دبا رہے ہوتے ہیں. ایزان گرامی آیا اب بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں میری تو فطرت میں نہیں تھا, میں نے حضرت علیہ السلام کو نہیں مانا یا حضرت ابو طالب کو نہیں مانا, فطرت میں نہیں تھا میری. ہم کہہ رہے ہیں نا فطرت میں ہے, سن رہے ہیں نا سب لوگ,
इश्काल को सुनिएगा जो दूसरे हमारे बहुत से मुसलमान एतराज पेश करते हैं, जैसे बहुत से काफिर कहते हैं फितरत में तौहीद नहीं है क्योंकि मैं खुदा को नहीं मानता, मेरी फितरत कभी नहीं कहा। अज़ान गिरामी, अंदर से एक आवाज आती है, आइए जरा पेश कर रहा हूं। आइम्मा से सवाल किया गया कैसे फितरत में है तौहीद, कैसे फितरत में है आपकी इमामत, फितरत आया बदली जा सकती है? इमाम ने कहा हां, माँ बाप बदल देते हैं, मुआशरा बदल देता। तवज्जो से सुनिएगा, जवाब पेश कर रहा हूं और अगर दिल को ना लगे मैं और जवाब पेश करूंगा, जितने जवाब कहेंगे उतने जवाब पेश करूंगा, लेकिन मेरा अकीदा यही है कि तौहीद भी फितरत में है, अदल भी, नबुव्वत भी, इमामत भी, कयामत भी, अखलाकियात, हमारे तमाम अहकाम फितरी तकाजों के मुताबिक है। पूछा मौला से, कहा मौला कैसे फितरत को बदला जा सकता है? कहा ये मानते हो औलाद की मोहब्बत फितरत का तकाजा है? कुछ लोग पहुंच गए। आया मानते हो कि औलाद की मोहब्बत फितरत का तकाजा है, चाहे बेटा हो चाहे बेटी हो, औलाद है, औलाद की मोहब्बत फितरत का तकाजा है। कहा तुमने देखा है कि इस्लाम से पहले के बहुत से लोग बेटियों को जिंदा दफना देते थे, जिंदा दफनाते थे, अजाने गिरामी बेटियों को जिंदा दफना देते थे क्योंकि मुआशरे का फिशार इतना था, प्रेशर इतना था कि बेटियों को दफना दो। अगर फितरत का तकाजा ना होता मोहब्बत करना तो फिर बेटियां ही ना होती, क्योंकि कई लोग कहते थे नहीं मुझसे नहीं दफनाया जा रहा, तवज्जो, मुझसे नहीं दफनाया जा रहा, मेरी मोहब्बत तकाजा करती है कि मैं अपनी बेटी को ना दफनाऊं। अजाने गिरामी कई मरतबा फितरी तकाजों के खिलाफ इंसान चला जाता है क्योंकि मुआशरे के अंदर फिशार होता है, तरबियत ऐसी दी गई होती है, इंसान उस फितरत का इनकार कर रहा होता है लेकिन अंदर से मुसलसल आवाज आ रही होती है, हत्ता वो जो इंसान को तौहीद की आवाज आती है कि नहीं मानो को ये खुदा है, मानो कि हाँ जो अफजल हो उसी की पैरवी करनी चाहिए। अज़ीज़ाने गिरामी फितरत के तकाजे हैं लेकिन कई मरतबा इंसान उस फितरत को सप्रेस करता है, उसे दबा देता है, फितरत के तकाजों को उसकी मुखालफत करता है। दो चीजें हैं, गरीजा और फितरत। अब मैं थोड़ा सा इसको उम्र दे रहा हूं, ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा। गरीजा इंस्टिंक्ट इंग्लिश में कहते हैं और फितरत नेचर। गरीजा कभी बदल नहीं सकता, भूख प्यास इसे बदला नहीं जा सकता। फितरत अगर मुआशरा मुसलसल उसे दबाता रहे, उसे दबा और खत्म कर दे मुआशरे से, तो कई मरतबा इंसान फितरत से दूर हो जाता है लेकिन अंदर से मुसलसल आवाज आती रहेगी, मरता जाएगा लेकिन आवाज आती रहेगी कि नहीं तो फितरत के तकाजों को पूरा नहीं कर रहा। हजरत यासिर, हजरत अम्मार के वालिदैन, उन्होंने कहा कि नहीं, एक मरतबा बेटी दफनाई थी, मैं आज तक अपने आप को माफ नहीं कर सका, मैं दोबारा कभी बेटी को नहीं दफनाऊंगा। हबीब खुदा ने कहा यही तो मैं शुरू से बता रहा हूं, बेटियों को दफनाना हराम है, मेरे दीन का जुज है कि अपनी बेटियों से मोहब्बत करो, एहतराम करो, ये फितरत का तकाजा है। अज़ीज़ाने गिरामी मुआशरे की वजह से कई मरतबा लोग दूर हो जाते हैं मोहम्मद वाले मोहम्मद से। आया इतना बड़ा जुल्म नहीं है जनाब अमीर अलैहिस्सलाम पे आज तक कि जितने भी उनके मुकाबले में लोग लेके आते हैं कभी नहीं कहते कि इल्म में अमीरुल मोमिनीन से ज्यादा थे, कोई नहीं कहता शुजात में बेहतर थे, कोई नहीं कहता सखावत ज्यादा थी, कोई भी किसी फजाइल के अंदर अली का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। सब मानते हैं फिर भी कहते हैं कि नहीं बेहतर यही है कि जैसा निजाम चल रहा है वैसा ही मानो, तो जो चल रहा है वो मानो, जो फितरत कह रही है उसे छोड़ दो। फितरत यही कहती है जो इल्म में ज्यादा हो उसे मानो, और नाम लिए बगैर आप किसी मुसलमान से, हत्ता किसी काफिर यहूदी मुशरिक मुल्हिद किसी से बात करें नाम लिए बगैर, कहें अच्छा बताओ जो इल्म में ज्यादा हो उसे मानना चाहिए या जो इल्म में कम हो उसे मानना चाहिए? जो शुजात में, अब एक आदमी में ये तमाम सिफात हो, इल्म में बहुत ज्यादा, शुजात में, सखावत में, तमाम फजाइल में, अहले सुन्नत के आलम दीन है, 900 साल पहले अपनी किताब में लिखते हैं कि मैंने, अहले सुन्नत के आलम दीन है कहते हैं मैंने अली के अंदर 70 ऐसे फजाइल देखे हैं जो किसी सहाबी में नहीं, और मैंने जितने फजाइल सहाबा में देखे हैं उन तमाम फजाइल में अली को उन तमाम सहाबा का इमाम पाया। पता नहीं बात पहुंचा पाया उन्होंने, जितने फजाइल सहाबा में देखे हैं उन तमाम फजाइल में अली को उनका इमाम पाया, अली फिर भी तमाम सहाबा के इमाम है। मैं एक और जुमला पेश कर रहा हूं, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास सहाबी रसूल भी हैं और रसूल खुदा के चचा के बेटे भी। एक आदमी ने कहीं सवाल कर लिया उनसे, तो बहुत से दूसरे सहाबा खड़े थे, वो नाबीना हो गए थे आखिरी उम्र में, पुराने ज़माने में आंखों का इलाज नहीं हो पाता था, तो किसी ने सवाल किया का बताओ सबसे अफजल सहाबी कौन से। अब जो मानने वाले थे अमीर के, आपको बताया कि तकय्ये का दौर था तो कोई खुल के नाम नहीं लेता था, तो सब के सब अपने बेगाने सब खड़े हो गए करीब में आके, तो कहा कि भाई बताओ सबसे अफजल सहाबी कौन है, तो उन्होंने किसी का नाम लिखा ये सहाबी सबसे अफजल। तो करीब में एक मौला का मानने वाला खड़ा था, उसने कहा कि अच्छा फिर उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद, अब वो चीखने लगा कहा 10 तक तुमने गिनवा दिया कहीं पे अली का नाम नहीं लिया,
کہ کہیں بیلی نہیں آ رہے. کہا تو اپنے سوال کا درست کر لے, میں جواب درست کر لوں گا. نہیں پہنچا پایا. کہا تو سوال درست کر لے, میں جواب درست کر لوں گا. کہا تو نے اتنے افضل صحابہ میں کہیں بیلی کا نام نہیں لیا. کہا تو نے صحابہ پوچھے تھے, علی صحابہ میں نہیں اہل بیت میں ہے. سوال کو درست کر لے, جب صحابہ کا پوچھے گا میں صحابہ ہی کا بتاؤں گا. علی صحابہ میں نہیں ہے, علی اہل بیت میں ہے. جب اہل بیت کا پوچھے گا تو میں یہی کہوں گا کہ ہاں اہل بیت میں علی سب سے افضل ہے. تو ایک مرتبہ کسی نے انہی سے فوراً پلٹ کے سوال کیا, کہا کہ اے عبداللہ ابن عباس, تمام کے تمام مدینے میں بسنے والے آپ کو حبر الامہ کہتے ہیں. بہرحال اب کچھ نے حبر سے کچھ اور مراد لیے, کچھ نے لکھا ہے کہ سیاہی یعنی سب سے زیادہ علم رکھنے والے, حافظ کل قرآن تھے, ہزاروں احادیث بھی حفظ تھیں اور پورا قرآن بھی حفظ تھا. اور چھٹے امام سے جب چوتھے امام سے جب کہا حضرت محمد حنفیہ نے, جو امیر المومنین کے بیٹے ہیں, کہ میں عمرے پہ گیا ہوا تھا طائف میں, عبداللہ ابن عباس کا انتقال ہو گیا, میں دفنانے کے لیے گیا تو ان کی قبر میں کبوتر نہیں تھے لیکن کبوتر مانند دو نور کے پرندے قبر میں چلے گئے. تو سوال کیا چوتھے امام سے کہ مولا یہ کیا تھا؟ کہا یہ ان کے دو علم تھے, ایک تفسیر دوسرا حدیث, ان کی قبر میں ان کے دو علم ساتھ گئے. تو بہرحال اب حبر الامہ, ان سے سوال کیا کہ بتائیے سب سے زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ بڑے عالم امت رسول خدا میں آپ ہیں, لیکن رسول خدا نے کہا کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابہا, میں علم کا شہر ہوں علی اس کا در ہے. تو بتائیے آپ کا علم زیادہ ہے یا علی کا؟ کہا تو نے عجیب سوال کیا. کہا کہ یہ تو سمندر اور قطرے کا مقابلہ ہے. کہا سمندر کون ہے قطرہ کون ہے؟ کہا تو بالکل ہی عقل نہیں لگتا, علی سمندر ہے میں قطرہ. اذانِ گرامی, یہ جناب عبداللہ ابن عباس, پوری دنیا اگر کچھ بھی معرفت رکھتی ہوگی تو اقرار کرے گی کہ علی علی ہے, امت کا کوئی مقابلہ علی سے نہیں ہے. جو امیر المؤمنین ان کے قدموں کی خاک ہیں آج تمام کے تمام صحابہ یا تمام کے تمام امت کے بسنے والے, لیکن یہ امیر المؤمنین پہ ظلم ہے کہ آج 1400 سال بعد سب کے سب مانتے ہیں کہ علم علی سب سے زیادہ, شجاعت میں سب سے زیادہ, عصمت سب, تمام کی تمام چیزوں میں جناب امیر, لیکن پھر بھی کہتے ہیں کہ نہیں حق دوسروں کا بن سکتا ہے. اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا جناب امیر علیہ السلام؟ آپ کو بات باتیں ہوئی ہیں, میری دلیل باتیں ہوئی ہیں. یہ فطرت کے عین تقاضوں کے مخالف ہے, عقل کے عین مخالف ہے کہ انسان تمام فضائل جناب امیر کا مانتا ہو لیکن کہے کہ نہیں, یہ بہت بڑا ظلم ہے جناب امیر کا. تو اذانِ گرامی, کبھی بھی فطری تقاضوں کو اپنے سے دور نہ کیجیے گا, ہمیشہ فطرت کے تقاضوں کے ساتھ ساتھ چلتے رہیے گا. دو دلیلیں اور پیش کر رہا ہوں اور آگے بڑھوں گا. صلوات پڑھیں جناب امیر کی خوشنودی کے لیے. تو اذانِ گرامی, ہمارے فطرت کے تقاضے ہیں کہ انسان اخلاقیات کو اپنائے, آل محمد کے راستے کو اپنائے, اور آئمہ اہل بیت علیہم السلام نے ہمیشہ تاکید کی ہے کہ جب ہمارے راستے پہ آ جاؤ تو کبھی بھی خدا سے یہ نہ کہنا کہ پروردگارہ آزمائش میں ایک لحظے کے لیے بھی ہماری ولایت کو چھین لے. کچھ بزرگ پہنچ گئے, میں سارے مجمع کی توجہ چاہوں گا. اذانِ گرامی, نعمتیں سن رہے ہیں سب لوگ؟ نعمتیں کئی مرتبہ جب چھن جاتی ہے نا تو پھر انسان کو احساس ہوتا ہے یہ کتنی بڑی نعمت تھی. تو بعض اوقات نعمتوں کا چھننا اچھا ہوتا ہے. دولت نعمت ہے, چھن جاتی ہے تو احساس ہوتا ہے کہ ہاں میں کتنے لوگوں کی مدد کر سکتا ہوں. صحت نعمت ہے, جب کچھ دیر کے لیے انسان بیمار ہوتا ہے نا تو انسان کو احساس ہوتا ہے کتنی بڑی نعمت تھی. فرصت نعمت ہے, اذانِ گرامی کتنی نعمتیں ہیں, جب کچھ دیر کے لیے چھن جائیں نا تو پھر انسان کو احساس ہوتا ہے کتنی بڑی نعمت تھی. لیکن مولا فرماتے ہیں ایک ایسی نعمت ہے دعا کرنا, وہ ایک لحظے کے لیے بنا چھنے. کہ مولا وہ کون سی نعمت ہے؟ کہ ہماری ولایت. دلیل کیا ہے کہ ولایت اہل بیت نعمت ہے؟ دلیل کیا ہے؟ وہ دیکھیں, رسول خدا نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. یہ کب کہا؟ غدیر خم کے میدان میں, جب مولا کی ولایت کا اعلان کیا تھا.
جب اعلان کیا تھا من کنت مولا فہذا علی المولا، جب امیر المومنین کی ولایت کا اعلان کیا تو حبیب خدا نے کہا کہ آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی، آج نعمتیں مکمل ہو گئیں. تو عزیزان گرامی ولایت نعمت ہے اور سب سے بڑی نعمت ہی ولایت ہے. لتسألن یومئذ عن النعیم، سورۃ تکاثر میں اللہ نے فرمایا ہے کہ اس دن تم سے سوال کیا جائے گا سب سے بڑی نعمت کا. چھٹے امام سے پوچھا مولا یہ سب سے بڑی نعمت کون سی ہے، کہ ہم اہل بیت کی ولایت. لوگ کہتے ہیں کہ کھانے پینے کا سوال ہوگا، مولا نے کہا کہ اگر کوئی امیر آدمی کوئی سخی آدمی گھر پہ دعوت دے اور دروازے پہ کھڑا ہو جائے پوچھے بتاؤ کیا کھایا تو کیسا محسوس ہوگا. کہ مولا سخی کیسے ہو سکتا ہے کہ سوال کرے، کہ خدا سخاوت عطا کرنے والا ہے، کیسے ممکن ہے روز قیامت سوال کرے کہ دنیا میں کیا کھا کے آئے ہو کیا پی کے آئے ہو. کیا کھانے پینے کا سوال نہیں کرے گا، کہ مولا کس چیز کا سوال کرے گا، کہ ہم آل محمد کی ولایت کا سوال کرے گا، میں نے علی کی ولایت عطا کی تھی کیسے تم نے انکار کر دیا. کہ سب سے بڑی نعمت اللہ نے جو عطا کی ہے وہ ولایت ہے. کہ دعا کرنا پروردگارا ایک لحظے کو یہ نعمت نہ چھنے، ایک لحظے کو بھی، کیوں کہیں ایسا نہ ہو کہ اسی لحظے میں موت آ جائے. کہ اگر ہماری ولایت کے بغیر جاؤ گے تو پھر کفر کی موت جاؤ گے. کہا کبھی بھی اس نعمت کے چھننے کی دعا نہ کرنا. اذان گرامی میں تفصیل سے مسائل پڑھنے کا عادی ہوں، میں نے وقت لے لیا. سب سے بڑی ولایت، سب سے بڑی نعمت ولایت ہے. جن جن کو عطا ہوئی ہے وہ سب کے سب مقروض ہیں اہل بیت کے، کہ اگر نہ ہوتی تو ہم کیا کر لیتے. کتنے آج در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، لیکن جو ولایت رکھنے والے ہیں وہ مسلسل وابستہ رہتے ہیں. اذان گرامی تاریخ میں کربلا سے بڑا کوئی مارکہ نہیں ہے. کچھ لوگ تو پہنچ گئے تھے، لیکن میں کہتا ہوں خوشا بحال ان لوگوں کے جنہیں سید الشہداء نے خط لکھ کے بلایا. کوئی اتنا ولایت رکھنے والا کہ سید الشہداء خط لکھ کے کہیں کہ اگر چاہو تو کربلا آ جاؤ، جو جو کربلا پہنچ جائے گا وہ پھر رضی اللہ عنہ نہیں رہے گا. امام معصوم بھی آئیں گے تو کہیں گے السلام علیکم یا اولیاء اللہ، اے اولیاء خدا آپ پہ سلام ہو. ارے یہ زیارت وارثہ، زیارت یہ ائمہ علیہ السلام کی زیارات ہیں، علماء نے نہیں بنائی ہیں، اہل بیت علیہ السلام بھی آئے ہیں. اے ابھی انتم و امتی، تو میرے ماں باپ آپ پہ قربان. میں جملے نہیں پہنچا پایا. اذان گرامی بڑے سکون کا عالم تھا کوفے میں جب جناب حبیب اپنے گھر پہ بیٹھے، دسترخوان پہ کھانا کھانے والے تھے، رات کا وقت تھا، زوجہ نے زمین پہ دسترخوان پہ کھانا چن دیا، پہلا لقمہ اٹھایا تھا جناب حبیب نے. اتنے عاشق تھے، صحابی رسول بھی ہیں، امیر المومنین کے بھی اصحاب میں ہیں، امام حسن کے اصحاب میں ہیں اور سید الشہداء کے. تو اچانک دروازے پہ دستک ہوئی. اب جناب حبیب نے حدیث سن رکھی تھی کہ ماں باپ کے احترام میں کھڑے ہو جاؤ، لیکن جب دسترخوان پہ بیٹھے ہو تو پھر ماں باپ کے بھی احترام میں کھڑے نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ کے رزق پہ بیٹھے ہو. لیکن اگر امام وقت کی آواز آئے تو لبیک کہو فوراً. تو پہلا لقمہ اٹھایا تھا جناب حبیب نے، ابھی دہن میں نہیں گیا تھا کہ اچانک دروازے پہ دستک ہوئی. تو وہیں پہ بیٹھے بیٹھے سوال کیا، کیوں؟ امام کا حکم تھا کہ کسی کے لیے کھڑے مت ہونا. تو فوراً پوچھا من بالباب، کون ہے دروازے پہ؟ تو آنے والے نے کہا انا برید الحسین، میں حسین کا پیغام لے کے آیا. فوراً رزق کو چوما اور دسترخوان کر دیا، کہا پروردگارا یہ تیرا رزق ہے لیکن وہ تیرے حجت کا پیغام لایا. اللہ اکبر، میں جب سوچتا ہوں نا میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. جناب حبیب کا ایمان، ولایت کتنا ان کا مقام زیادہ ہے. کہا پروردگارا تیرے حجت کا، تیرے ولی کا پیغام آیا. روایت کے الفاظ ہیں ننگے پاؤں ننگے سر، بغیر امامہ پہنے، بغیر نالین پہنے، دوڑتے ہوئے دروازے پہ آئے. کہا کیا میرے مولا نے فرمایا؟ کہا آپ کے لیے خط بھیجا. تو خدا کی قسم روایت کے الفاظ ہے وہیں دروازے پہ فوراً خط کھولا، وہیں پہ پڑھنا شروع کیا. فوراً پہلے چوما آنکھوں سے لگایا، کہا زہرا کے بیٹے نے مجھے خط لکھا. فوراً خط کو چوما اور آئے. زوجہ نے وہیں پہ صحن میں آنے کے بعد سوال کیا، کہا حبیب کیا لکھا ہے فرزند زہرا نے؟ تو کہا مولا نے کہا ہے میں کربلا میں آ گیا ہوں، اگر ہماری نصرت کرنا چاہتے ہو حبیب تو کربلا چلے آؤ.
الى رجل فقیہ حبیب ابن مظاہر حبیب, آپ ہماری رسول خدا سے قرابت جانتے ہیں, آپ جانتے ہیں ہمارا مقام کیا ہے, اگر آپ نصرت کرنا چاہتے ہیں تو کربلا چلے آئیے. تو جناب حبیب کی زوجہ نے فوراً سوال کیا, تو پھر کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ کہا سوچ رہا ہوں جاؤں کہ نہ جاؤں. بس زوجہ نے یہ سننا تھا, فوراً کہا کہ حبیب اگر آپ کا ارادہ یہ ہے کہ آپ شاید نہ جائیں تو اپنی تلوار مجھے دے دیجیے, زہرا کا بیٹا بلایا اور آپ سوچ رہے ہیں میں جاؤں گی, میں جا کے دفاع کروں گی. تو جناب حبیب نے فوراً اپنی زوجہ سے پلٹ کے کہا کہ اے کنیز خدا, آیا ممکن ہے حسین بلائے اور حبیب نہ جائے؟ میں آپ کے لیے چاہتا تھا کہ آپ بھی ثواب میں شریک ہو جائیں, آپ کی بھی نیت یہ ہو. تو فوراً کہا کہ ہاں کیسے ممکن ہے میں نہ جاؤں. فوراً اپنے غلام سے کہا, کہا کہ میری تلوار لو, گھوڑا لو اور کوفے کے باہر انتظار کرو, میں رات میں کربلا جاؤں گا. اب فوراً گھر سے نکلے خاموشی سے. جناب مسلم نے اسدا کو دیکھا, کہا مسلم کیا کر رہے ہیں آپ؟ کہا حبیب کیا بات ہے, اتنے پریشان کیوں نظر آ رہے ہیں آپ؟ دونوں قریبی رشتہ دار تھے, جناب مسلم نے اسدا دونوں اسدی تھے, قریبی رشتہ دار تھے, ظاہر کزن ہیں اور دونوں کا سن و سال ایک جیسے سے ملتا ہے, 80 برس سے زیادہ ہیں جناب حبیب اور 90 برس کے قریب ہیں جناب مسلم نے اسدا, بہت بزرگ تھے جناب مسلم. تو کہا میں خضاب کرنے جا رہا ہوں. کہا مسلم خضاب کرنے جا رہے ہو, جانتے نہیں حسین کربلا میں آ گئے ہیں؟ تو جناب مسلم نے کہا حبیب آپ کو کیسے معلوم کہ جناب سید الشہداء جناب امام حسین علیہ السلام کربلا میں آ گئے ہیں؟ کہ مجھے امام حسین نے خط لکھا ہے. کہا پھر کیا ارادہ ہے؟ کہا میں ابھی جا رہا ہوں, اگر جانا ہے تو میرے ساتھ چلیے. کہا پھر ٹھیک ہے میں باہر ملتا ہوں. دوسرے دروازے سے آئے. تو اب جب تاخیر ہو گئی نا جناب حبیب کو آنے میں, تو غلام کہہ رہا تھا گھوڑے سے کہ اگر میرے مولانا نہ آئے, میرا آقا نہ آیا تو میں تجھ پہ سوار ہو کے کربلا چلا جاؤں گا, میں امام حسین کا جا کے دفاع کروں گا. بس یہ جملہ سننا تھا جناب حبیب کے کانوں میں آواز آئی, غلام کہہ رہا ہے کہ گھوڑے سے کہ میں تجھ پہ سوار ہو کے کربلا جاؤں گا. ایک مرتبہ کربلا کا رخ کیا جناب حبیب نے, کہا مولا کتنے مظلوم ہو گئے ہیں آپ, اب تو غلام زادے بھی آپ پہ غیرت کھانے لگے ہیں. بس یہ جملہ کہا جناب حبیب نے, رونے لگے, گھوڑے پہ سوار ہوئے, تلوار لی اور کہا غلام سے میں نے تجھے آزاد کیا. کہا نہیں آقا, اب مجھے آزادی نہیں چاہیے, اگر ہو سکے تو مجھے بھی کربلا لے چلیے. بس جناب حبیب نے کہا ٹھیک ہے میری پشت پہ سوار ہو جا. فوراً ہاتھ پکڑا, غلام کو سوار کیا, جانے لگے. جناب مسلم آئے. اب جیسے ہی 8 محرم کو جناب سید الشہداء نے 7 محرم کو علم تقسیم کیے تھے, کا قلب لشکر کا علم, سپہ سالار کا علم عباس کے پاس, اور میسرے کا جناب زہر قین کے پاس, کا میمنے کا عالم, سب نے کہا مولا میں حاضر ہوں. کہا نہیں, میرا ایک مہمان کوفے سے آنے والا ہے, یہ میرے اس مہمان کا عالم ہے. بس بھئی رات کا وقت تھا, جناب سید الشہداء نے آوازی کا, عباس استقبال کرو ہمارا مہمان آیا ہے, علی اکبر ذرا آگے بڑھو ہمارا مہمان آیا ہے. سارے فرزندان اہل بیت علیہ السلام کھڑے ہو گئے, اصحاب کھڑے ہوئے. جناب زینب کبریٰ نے فوراً جناب فضہ سے کہا, فضہ ذرا دیکھو کون آیا ہے, میرا بھائی استقبال کے لیے در پہ کھڑا ہے, در خیمہ پہ زہرا کا بیٹا کھڑا ہے. جناب فضہ نے پلٹ کے کہا, کہا بی بی کوئی حبیب ابن مظاہر آئے ہیں, کوفے سے حبیب ابن مظاہر آئے ہیں. جناب زینب نے کہا فضہ حبیب کو میرا سلام کہہ دو. ایک مرتبہ جناب فضا آگے بڑھی, جناب حبیب جناب سید الشہداء کے قدموں کو چوم رہے تھے, ہاتھوں کو چوم رہے تھے. جناب فضا نے کہا حبیب آپ کو علی کی بیٹی نے سلام کہا. یہ جملہ سننا تھا, روایت کے الفاظ ہے, جناب حبیب نے سر سے امامہ اتارا, گھٹنے پہ مارا, کہا مولا اتنے غریب ہو گئے, بہنوں کو ساتھ لے آئے ہیں. جناب سید الشہداء کو دیکھا, جناب حبیب سے بھی برداشت نہیں ہوا, کہا کہ مولا آپ بہنوں کو ساتھ لے آئے ہیں, ارے مولا آپ نے یہاں پہ کربلا میں ڈیرے لگا لیے. بس بھائی عزیزان گرامی, جناب حبیب کو اجازت ملی, 2 جملے پیش کے تمام کر رہا ہوں. جناب حبیب نے ایک مرتبہ 10 محرم کا دن نکلا, جناب حبیب کے متعلق چوتھے امام نے کہا نا یختم القرآن بلیلہ واحدہ, ایک رات میں ختم قرآن کرتے تھے جناب حبیب ابن مظاہر. تو پہلے جناب مسلم ابن اسدا گئے, جیسے جناب مسلم ابن اسدا گرے نا گھوڑے سے تو آگے بڑھے, دیکھا جناب حبیب کے لب کانپ رہے ہیں, کلام نہیں کیا جا رہا. جب حبیب جناب حبیب گئے تو دیکھا پہلے سے امام حسین موجود ہیں, جناب مسلم کے سر کو اپنے زانوں پہ رکھا ہے. جناب حبیب قریب گئے, کہا مسلم اگر مجھے یہ پتا ہوتا نا کہ میں آپ کے بعد بہت دیر تک زندہ رہوں گا تو میں ضرور پوچھتا, مسلم کوئی وصیت تو نہیں ہے آپ کے لیے؟
میں آپ کی وصیت پہ عمل کرنا چاہوں گا. تو جناب مسلم نے کانپتے ہوئے لبوں سے, پورے سینے میں تیر تھے, بہت زخم تھے جناب مسلم نے اسے جان کے, کانپتے ہوئے لبوں سے ایک جملہ کہا, کہا حبیب میں پھر بھی ایک وصیت کرنا چاہتا ہوں, میں پھر بھی ایک وصیت کرنا چاہتا ہوں. جناب حبیب نے فوراً آنکھیں کھولی, آگے بڑھے, کہ مسلم کیا وصیت ہے؟ ایک مرتبہ جناب مسلم نے اشارہ امام حسین کی طرف کیا, کہ اسی کا بہذا, اے حبیب میں وصیت کرتا ہوں زہرا کے لال کو تنہا نہ چھوڑنا. جناب حبیب نے کہا مسلم اس وصیت کی ضرورت نہیں تھی, آیا ممکن ہم زہرا زادے کو تنہا چھوڑ دیں؟ کیا حسین تنہا رہ گئے ہیں؟ لیکن ایک وقت آیا جب ظہر کے بعد کوئی نہ تھا, جب عصر کا وقت آیا تو جناب علی اصغر بھی نہیں تھے. میں ہاتھ جوڑ کے کہوں گا ذرا ایک مرتبہ میری طرف دیکھیے گا. روایت کے الفاظ ہے جب عصر کا وقت قریب تھا امام حسین خیمے سے باہر نکلے, خدا کی قسم نظر یمین و نظر شمالا. شیخ جعفر شوشتری نے لکھا امام حسین اتنے مظلوم تھے, پہلے دائیں طرف دیکھا پھر بائیں طرف دیکھا, پھر بڑی حسرت سے کہا او حبیب, او عباس, او علی اکبر, او قاسم, میں نے تم سب کو گھوڑوں پہ سوار کرا تھا, ذرا آ کے دیکھو میں اکیلا رہ گیا ہوں, مجھے کوئی سوار کرانے والا نہیں. راوی کہتا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ایک بی بی برقعے میں خیمے سے باہر آ گئی, کہا بھیا ابھی میں زندہ ہوں, میری زندگی میں غربت کا نعرہ بلند نہ کرنا, میں آپ کو زلجنہ پہ سوار کراؤں گی. جناب زینب نے بازو تھاما سوار کرایا, میں نے تمام کر دیا. سید الشہداء نے زلجنہ کی لجام فرس پہ ہاتھ ڈالا, ایک مرتبہ ایڑ لگائے کا زلجنہ آگے بڑھ, زلجنہ آگے نہیں بڑھتا. پھر دوسری مرتبہ کا, کیا زلجنہ تو نے بھی میرا ساتھ چھوڑ دیا؟ میرے بھائی مارے گئے, میرے بیٹے مارے گئے, میرے اصحاب مارے گئے, زلجنہ تو بھی میرا ساتھ چھوڑ گیا. بھائی بے زبان جانور تھا, بول نہیں سکتا تھا, لیکن سر جھکایا, قدموں کی طرف دیکھا, مولا نے دیکھا ایک 3.5 برس کی بچی قدموں سے لپٹی ہوئی ہے. سید الشہداء زلجنہ سے دوبارہ اترے, اگر دیکھ سکے تو میری طرف دیکھے گا, نہیں تو آنکھیں بند کر کے تصور کیجیے گا. سید الشہداء نے بچی کو سینے سے لگایا, بہت زیادہ پیار کیا, پھر ایک جملہ کہا, کہا بیٹی خیمے میں واپس چلی جائیے. کہا بابا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا بیٹی آپ کو پیاس لگی ہے, میں پانی لینے جا رہا. کہا بابا جو بھی پانی لینے جاتا ہے واپس نہیں آتا. بابا چچا عباس گئے تھے واپس نہیں آئے. بابا مت جائیے, بابا جب سے چچا عباس گئے ہیں نا میری پیاس بجھ گئی ہے. بابا مجھے پیاس نہیں ہے. بس ایک مرتبہ سید الشہداء نے کہا بیٹی تفلی کا وعدہ ہے, میں نے نانا سے وعدہ کیا تھا میں اپنی جان قربان کروں گا, مجھے دین پروردگار کو بچانا ہے, کوئی بھی دنیا میں دین کا ماننے والا نہ ہوگا. بس ایک مرتبہ, ایک مرتبہ جناب سکینہ نے کہا, کہا بابا جب آپ مجھے سینے پہ سلاتے تھے نا تو مجھ سے ہمیشہ کہا کرتے تھے اسلام میں بیٹوں کا بھی حق ہے بیٹیوں کا بھی حق ہے. بابا آپ بھیا علی اکبر کو ساتھ لے گئے, بھیا علی اصغر کو ساتھ لے گئے, بابا بتائیے میرے حصے میں کیا آیا؟ علماء کہتے ہیں جناب سید الشہداء نے تھوڑی سی خاک کربلا اٹھائی جناب سکینہ کے سر میں ڈال دی, کہا بیٹی آپ کے حصے میں یتیمی آئی ہے, آپ کے حصے میں اسیری آئی ہے, آپ کے حصے میں شام کی قید آئی ہے. ایک مرتبہ بی بی نے کہا, کہا بابا مجھے آخری مرتبہ سینے پہ سلا لیجیے. وہی خیمے کے باہر سید الشہداء لیٹے, بی بی کو سینے پہ سلایا. ایک جملہ میں نے آج تک نہیں دیکھا تھا, 4 برس پہلے میں نے ایک پہلی مرتبہ پڑھا ہے ایک مقتل میں دیکھا. جناب سید الشہداء نے ایک جملہ کہا, کہا میری بیٹی مجھ پہ سب سے زیادہ رونے کا حق آپ کو ہے, کیونکہ میرے پاس سب سے زیادہ ظلم آپ پہ ہوگا. لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ہاتھوں کو بلند کیجیے گا, مختصر سے دعا کرواؤں گا.
मैं हमेशा वास्ता लेके दुआ किया करता हूं। आए जरा एक दुआ के लिए एक सिर्फ वास्ता बोलना परवरदिगार, जरा ज्यारत नहिया उठा के देखिएगा। ज्यारत नहिया, नहिया मुकद्दसा इमाम ज़माना की ज्यारत, जानते हैं क्या जुमले हैं? मौला कहते हैं मेरा सलाम उस मासूमा बच्ची पे जिसके रुखसारों का रंग बदलता रहता है। मैं सवाल करूं आपसे, औलाद वाले बैठे मुझे माफ कर दीजिएगा, आप बर्दाश्त नहीं कर पाए, एक सवाल करूं आपसे, रुखसार का रंग कैसे बदलता है? तमाचा लगा रंग जर्द पड़ गया, एक और तमाचा लगा सुर्ख रंग हो गया, फिर तमाचा लगा रंग नीला हो गया। इमाम ज़माना कहते हैं मेरा सलाम उस मासूम, उस मासूमा बीबी पे जिसके रुखसारों का रंग बदलता रहता था। मैं जुमला सब कहने वाला हूं, मुझे माफ कीजिएगा, हाथों का बलन करके मेरी तरफ देखिए, अपनी अपनी हाजात तलब कर लीजिएगा, मुझे माफ कीजिएगा। सादात गैर सादात, मेरा बड़ा सख्त जुमला है। जब जनाब मुस्लिम की शहादत की खबर आई थी ना, तो जनाब सैयदुश्शहदा ने आवाज दी जनाब ज़ैनब को, ज़ैनब जरा रुकैया को बुला दो। जनाब ज़ैनब ने जनाब सैयदुश्शहदा की आंखों में आंसू देखे, समझ गए कि बहुत बुरी खबर आई है। कहा रुकैया, भाई भैया ने बुलाया है। जब जनाब रुकैया आई ना जनाब सैयदुश्शहदा के पास, तो अपनी बेटी जनाब आतिका को, जो जनाब मुस्लिम की यतीमा है, लेके चली। कुछ ने नाम हमीदा लिखा, कुछ ने आतिका। कहा बेटी साथ चलो, मामू ने बुलाया। जैसे ही जनाब रुकैया को आता देखा, जनाब सैयदुश्शहदा मसनद से खड़े हो गए और फौरन जनाब आतिका के सर पे हाथ रखा। हाशमी बच्ची थी, समझ गए। कहा मामू जान, मेरे बाबा खैरियत से? मामू आपने मेरे सर पे ऐसा हाथ रखा जैसे यतीमों के सर पे हाथ रखा। मेरे बाबा जनाब सैयदुश्शहदा ने कहा बेटी अपने आप को यतीम न समझना, अभी मामू जिंदा। फिर खुद कहा, मेरी तरफ देखिएगा, खुद कहा जनाब ज़ैनब से, हाँ तो को बलंद करके अपने अपनी हाजा तलब कर लीजिएगा। कहा जनाब ज़ैनब कुबरा से, कहा बीबी बहन जरा मेरी संदूकची ला दीजिए। जनाब ज़ैनब संदूकची लेके आए। मौला ने संदूकची को खोला, अपने हाथों से दो बालियां निकाल और जनाब आतिका के कानों में पहना। कहा कि बेटी ईद आने वाली है, अपने हाथों से कानों में बालियां पहनाएं। रावी कहता है कि मेरा दिल कहता है कि करीब में एक 3.5 बरस की बच्ची खड़ी देख रही होगी। अगर कोई बच्ची यतीम हो जाए तो उसके सर पे शफकत का हाथ रखा जाता है, उसके कानों में नई बालियां पहनाई जाती हैं। जब शाम गरीबा आई ना, तो वो बीबी भी इंतजार में थी, कोई मेरे सर पे शफकत का हाथ रखेगा, कोई मुझे नई बालियां पहनाएगा। अभी बीबी इंतजार में थी, मैं यतीम हो गई हूं। इतने में देखा शिमर आ गया। शिमर ने जैसे ही सर पे हाथ रखा, बीबी का बालों को छुड़ाना मुश्किल हो गया। जब उसने कानों से बालियां उतारी, बीबी ने कहा चचा अब्बा। परवरदिगारा दुश्मनान अहले बैत को नीस तो नाबूद फरमा, दाइश को, तालिबान को, आले सऊद को गारत फरमा, मोमिनीन की हिफाजत फरमा, हमारे मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, इराक व शाम के तमाम रौज़ों की हिफाजत फरमा, जो हाथ बुलंद ने किसी को रद्द ना फरमा। परवरदिगारा हमें दोबारा जनाब ज़ैनब के, जनाब सकीना के रौज़ों की ज्यारत नसीब फरमा। परवरदिगारा हज व ज़ियारात की तमन्ना रखने वालों को हज व ज़ियारात नसीब फरमा, हम सब की आकिबत बखैर फरमा। परवरदिगारा जो हाथ बुलंद ने किसी को रद्द ना फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता अपने हबीब का, तुझे वास्ता सैयदुश्शहदा का, जितने भी मरीज हैं सबको शफाए कामला जनाना, बे औलादों को जनाब सकीना के सदके में औलाद इनायत फरमा, मकरूज़ों के कर्ज़े अदा फरमा, परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमा। परवरदिगार साहब उस ज़मान का ज़हूर देखना नसीब फरमा। एक सवाल करूँ आपसे, आप लोगों ने सिर्फ मसाइब सुने हैं ना, सिर्फ सुने ना, आपने देखा तो कुछ नहीं है। आपने सुने हैं मसाइब तो ऐसे रो रहे हैं जनाब ज़ैनब ने आंखों से देखा था, सैयद सज्जाद ने तमाचे लगते देखा था। अब समझ में आया मौला इतना क्यों रोते थे? अब समझ में आया जनाब ज़ैनब इतना क्यों रोती थी? परवरदिगारा जनाब सैयद सज्जाद जनाब ज़ैनब कुबरा के उन आंसुओं का वास्ता हमारे इन आंसुओं को जनाब सैयदा के रुमाल में जगाए ना।
پروردگارہ ہمیں زندگی میں جناب سیدہ کی زیارت نصیب فرما، آخرت میں بی بی کی شفاعت نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بحق محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین.